السلام علیکم ورحمت اللہ، میں محمد مصلح الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں ریحان چینل۔ آج میں بات کروں گا وسطانیہ اگزام 2022 کے بارے میں۔ چلتے ہیں ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے اگلے ویڈیو میں بتایا تھا کہ درجہ وسطانیہ امتحان 2022 9 جنوری سے ہوگا یا نہیں ہوگا، اور یہ بھی میں نے بتایا کہ مدرسہ بورڈ کی طرف سے جیسے ہی نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے کہ وسطانیہ اگزام کب سے ہوگا تو میں اس پہ ویڈیو بناؤں گا۔ آج نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھتے ہوں گے۔ بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ پٹنہ، وسطانیہ سال 2022 امتحان اگلے حکم تک ملتوی، پٹنہ 6 جنوری 2022 محمد سعید انصاری سیکرٹری بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ پٹنہ نے پریس بیان جاری کر کے کہا، بہار کے تمام ملحقہ مدارس کے پرنسپل، صدر مدرس، طلبہ و طلبات اور گارجین حضرات کو اطلاع دی جاتی ہے، درجہ وسطانیہ سال 2022 کا امتحان 9/1/2022 سے منعقد ہونے جا رہا تھا، لیکن کرونا وبا کی وجہ کر حکومت بہار نے اعلان کیا کہ مدرسہ اور اسکول بند رہیں گے، 1 سے لے کر 8 تک کے اسکول بند رہیں گے۔ اسی کے مطابق مدرسہ بورڈ نے اعلان کیا کہ جناب نتیش کمار نے 1 سے لے کر 8 تک کے اسکول اور مدارس کو مورخہ 6/1/2022 سے 21/1/2022 تک بند کر دیا گیا ہے۔ وجہ بالا مکتوب کی روشنی میں درجہ وسطانیہ امتحان اگلے حکم تک ملتوی کیا جاتا ہے، یعنی کہ جو 9 تاریخ سے امتحان ہونا تھا وہ امتحان رد ہو گیا ہے۔ اب 9 جنوری سے امتحان نہیں ہوگا، بلکہ ابھی کوئی ڈیٹ بھی نہیں دیا گیا ہے، 21 جنوری کے بعد پھر سے مدرسہ بورڈ اعلان کرے گا کہ کب سے وسطانیہ کا اگزام ہوگا۔ انشاءاللہ جیسے ہی مدرسہ بورڈ کی طرف سے وسطانیہ اگزام کا اعلان ہوگا، ویسے ہی آپ کو سب سے پہلے ریحان چینل پر ملے گا۔ خدا حافظ۔